الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب اسلام الدين بھائیو محترم اساتذہ کرام ملت کی ماں اور بہنوں اور عزیز طلبہ اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں جن کو اللہ تعالیٰ نے اس زمین پر اپنا نمائندہ بنا کر بھیجا تھا ان کے حالات اور ان کی زندگی کے واقعات کثرت سے ذکر فرمائے اور جو لوگ ان پر ایمان لائے اور جنہوں نے اپنے نبیوں اور رسولوں کا طریقہ اپنایا اور صراط مستقیم پر گامزن ہوئے اللہ تعالیٰ نے ان کے متبعین کے حالات بھی ذکر فرمائے نیک اور شریف لوگوں کی زندگی کے حالات ہمیں بہت کچھ سیکھنے سکھانے کا درس دیتے ہیں ہم بھی ان کی طرح سے ان اصولوں اور ان ضابطوں کو اپنا کر جنہیں انہوں نے اپنایا تھا دنیا میں آخرت میں سرخرو ہو سکتے ہیں کامیاب ہو سکتے ہیں لیکن وہی دوسری طرف بدترین لوگ ہیں برے لوگ ہیں اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں ان کا بھی تذکرہ فرمایا ہے جنہوں نے اپنے نبیوں رسولوں کی تکذیب کی ان کو جھٹلایا ان کی تعلیمات کو تسلیم نہیں کیا ان کے راستے پر چلنے کی کوشش نہیں کی اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کے حادثات اور واقعات بھی قرآن کریم میں ذکر فرمائے ہیں مقصد کیا ہے مقصد یہ ہے تاکہ ہم اچھے لوگوں کے راستے پر چلنے کی کوشش کریں اور برے لوگوں کے راستے سے بچنے کی کوشش کریں تاکہ دنیا اور آخرت میں ہم کامیاب ہو سکیں تو اچھے لوگوں کی زندگی کے حالات اور واقعات ہمیں بہت کچھ سیکھنے کی دعوت دیتے ہیں آج کے اس خطبے میں میرے سامنے ایسی ہی ایک زندگی ہے اور ایسی ہی ایک شخصیت ہے جسے اس امت کے علماء اکرام نے امام کا لقب عنایت کیا ہے کہا کہ الامام حقا صحیح معنی میں اگر کسی کو امام کہا جا سکتا ہو پیشوا کہا جا سکتا ہو مقتدا لیڈر کہا جا سکتا ہو تو وہ یہی شخصیت ہے یا کہا کہ شیخ الاسلام حقا صدقا یا صحیح طور پر شیخ الاسلام کہا جا سکتا ہے شخصیت کو یہ وہی شخصیت ہے کسی نے ناصر السنہ کا لقب عنایت کیا ہے کسی نے امام و اہل السنہ کا لقب عنایت کیا ہے
کسی نے کہا کہ رکن الدین دین کا یہ ایک عظیم پلر اور ستون ہے یہ شخصیت. آخر اس شخصیت سے مراد کون ہے؟ وہ شخصیت ہے مشہور امام اور چوتھے امام مجتہد امام امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کی. میں اس سے پہلے اسی منبر سے امام مالک رحمت اللہ علیہ کے سلسلے میں تفصیل سے گفتگو کر چکا ہوں اور ان کے بعد امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے سلسلے میں تفصیل سے گفتگو کر چکا ہوں اور ان کے بعد امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے سلسلے میں تفصیل سے بات آ چکی ہے. کافی ایام سے میری یہ خواہش تھی کہ جو فقہ کے چار امام ہیں اور فقہ کے جو چار مسلک کہے جاتے ہیں ان میں سے یہ آخری امام ہیں, ان کی زندگی کے سلسلے میں بھی کچھ گفتگو کی جائے. آخر ہمیں ان کی زندگی سے کیا سبق حاصل ہوتا ہے اور ان کی زندگی کے بہت سارے پہلو اور گوشے ہو سکتے ہیں. میری کوشش ہوگی اختصار کے ساتھ, بہت ہی اختصار کے ساتھ جو چیزیں ہمارے لیے مفید اور کارآمد ثابت ہو سکتی ہیں اس امام کی زندگی سے ان کے سلسلے میں تھوڑی سے میں گفتگو کرنا چاہوں گا. تو سب سے پہلے کسی شخصیت کو جاننا ہوتا ہے تو اس کا نام اور نسب ذکر کیا جاتا ہے. تو امام صاحب کا نام احمد ابن محمد ابن حنبل, یہ نام و نسب ہے امام صاحب کا احمد ابن محمد ابن حنبل الشیبانی المروزی ثم البغدادی. پہلی نسبت امام صاحب کی ذکر کی گئی ہے کہ آپ شیبانی ہیں. شیبان یہ اسلام سے پہلے بھی ایک مشہور عربی قبیلہ تھا اور اسلام کے آنے کے بعد بھی یہ قبیلہ موجود رہا ہے, آج تک اس کے افراد موجود ہیں. تو یہ خالص عربی قبیلہ ہے جس کی طرف ان کی نسبت ہے. دوسری نسبت ہے المروزی, ترکمانستان کا یا خراسان کا ایک مشہور شہر ہے مرو, اس کی طرف نسبت کرتے ہوئے ان کو مروزی بھی کہا جاتا ہے. اور وجہ یہ ہے چونکہ ان کی والدہ ان کو لے کر بغداد آئی تھی اور اس وقت یہ ماں کے پیٹ میں تھے, ان کی والدہ حمل سے تھی, تو ان کی والدہ نے مرو سے ہجرت کی ہے بغداد کی جانب, اس لیے ان کو مروزی کہا جاتا ہے. تیسری نسبت ان کی ہے بغدادی, مسلمانوں کا مشہور بارود خلافہ, راجدھانی اس وقت کی بغداد کی طرف نسبت کرتے ہوئے ان کو بغدادی کہا جاتا ہے چونکہ پیدائش بغداد میں ہوئی ہے اور نشو نما تربیت بغداد میں ہوئی ہے اور وفات بھی اتفاق سے ان کی بغداد میں ہوئی ہے, اس لیے ان کو بغدادی کہا جاتا ہے. اور ان کا نسب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نسب ہے, ستائیسویں اٹھائیسویں پشت میں نزار, وہاں جا کر ان کا نسب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے مل جاتا ہے. تو یہ تو ان کا نام و نسب اور ان کی یہ نسبت تھی. اس کے بعد ان کے والد ہے محمد, یہ بھی شیبان قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں. ان کی والدہ مکرمہ ہے صفیہ بنت میمونہ, یہ بھی اسی خاندان قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں, اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ امام احمد ابن حنبل خالص عربی النسل تھے, خالص عرب خاندان قبیلے سے ان کا تعلق تھا. اور یہ خاندان یہ قبیلہ دراصل بصرہ کا رہنے والا تھا,
بصرہ سے ہجرت کر کے خراسان یا ترکمانستان گئے, اور پھر والدہ ایک خاتون کے لیجیے وہاں سے ہجرت کر کے پھر بغداد واپس آ گئی, عراق آ گئی. تو بصرہ کا رہنے والا یہ خاندان و قبیلہ تھا. ان کے والد محترم میں ایک فوجی کمانڈر تھے مرو کے اندر, لیکن 30 سال کی عمر میں والد محترم کی وفات ہو گئی. جس وقت ان کی ماں حمل سے تھی وفات ہو گئی, اور ان کے دادا ہے حمل, عربوں کے یہاں دادا کی طرح بہت زیادہ نسبت مشہور ہو جاتی ہے, اس لیے ان کو اگر مختصر طور پر نام لیا جائے تو ابن حمل کہتے ہیں, دادا کی طرف یہ نسبت ہے. تو حمل کون ہے؟ یہ خراسان میں ایک صوبہ کہہ لیجیے سرخس, سرخس کے یہ گورنر تھے ان کے والد محترم. اور جس وقت بنو امیہ کی حکومت کے خلاف آواز اٹھی, بغاوت لوگوں نے کی, اس میں یہ بھی شامل تھے, اور اسی موقع سے ان کو قتل کر دیا گیا. اس لیے امام احمد بن حنبل نے خود کہا ہے, احمد لم ارا جدی ولا ابی, کہ میں نے نہ تو اپنے دادا کو دیکھا ہے اور نہ ہی میں نے اپنے والد کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. اس کے بعد ایک اور خاص چیز کسی کے سوانح حیات میں ذکر کی جاتی ہے, وہ ان کی کنیت ہے. ان کی کنیت ہے ابو عبداللہ, جو سب سے بڑا بیٹا ہوتا ہے اس کے آگے لفظ اب بڑھا دیا جاتا ہے, اس کو کنیت کہا جاتا ہے عربی زبان کے اندر. اور یہ کنیت ایک اسلامی ادب ہے, ہمیں اور آپ کو بھی اسے اپنانا چاہیے. عموماً اجمیوں کی یہ چیز نہیں پائی جاتی, لیکن اہل عرب کی یہاں ایک ادب کا طریقہ ہے کہ اگر کسی شخص کو احترام دینا چاہتے ہیں, عزت دینا چاہتے ہیں, تو اس کو اس کا نام لے کر نہیں پکارتے ہیں. اس کے بڑے بیٹے کا نام ہو یا بیٹی کا نام ہو ابو فلاں, اس طرح سے عرب لوگ عزت دیتے ہیں, احترام دیتے ہیں. اور اسی کے اندر کہا جاتا ہے کہ بچوں جو بیٹا ہے وہ چھوٹا ہے, اس کے اندر اس سے شفقت کا بھی اظہار ہوتا ہے, محبت کا بھی اظہار ہوتا ہے اس کنیت کے اندر. تو امام احمد بن حنبل کی کنیت ابو عبداللہ ہے, لیکن یہاں اعتراض یہ ہوتا ہے کہ امام صاحب کے جو بڑے بیٹے ہیں ان کا نام صالح ہے, اور عبداللہ جو چھوٹے بیٹے ان کا نام عبداللہ ہے جو چھوٹے بیٹے ہیں. تو عموماً جو کنیت ہوتی ہے وہ بڑے بیٹے کی جانب ہوتی ہے, لیکن یہاں معاملہ اس کے برعکس ہے. اس اعتراض کا جواب یہ دیا گیا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ امام صاحب نے شادی کرنے سے پہلے یا بچے کی پیدائش سے پہلے ہی آپ نے اپنی کنیت رکھ لی ہو, اور ایسا کرنا بھی جائز ہے. ابھی کسی نوجوان نے شادی کی ہے, اس کی کوئی بچہ نہیں, کوئی اولاد نہیں, یا شادی نہ بھی کی ہو, پھر بھی وہ اپنی مستقبل کے اعتبار سے کنیت رکھ سکتا ہے. ابو عبداللہ رکھ سکتا ہے, ابو عبد الرحمان رکھ سکتا ہے, ابو محمد رکھ سکتا ہے, اگرچہ اس کی کوئی بچہ نہیں ہے, اولاد نہیں ہے. تو امام صاحب کے بڑے بیٹے صالح ہیں, لیکن چھوٹے بیٹے کے نام پر جن کی پیدائش بعد میں ہوئی ہے ان کے نام سے آپ کی کنیت معروف اور مشہور ہے. اور جہاں تک خاندان کا مسئلہ ہے, شادی کا مسئلہ ہے, یہ بھی بنیادی مسئلہ ہوتا ہے. امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے کافی تاخیر سے شادی کی ہے, 40 سال کی عمر ہونے کے بعد امام احمد نے شادی کی ہے, اور علماء اکرام نے وجہ اس کی یہ لکھی ہے, چونکہ امام صاحب علم حدیث حاصل کرنے میں مشغول تھے, مصروف تھے, ادھر ادھر کا سفر کیا کرتے تھے, انہوں نے مناسب نہیں سمجھا. تو شادی کے حالات ہیں, لوگوں کے اپنے حالات کے حساب سے حکم ہوتا ہے. کسی کے لیے شادی واجب ہو سکتی ہے, ضروری ہو سکتی ہے, کسی کے لیے مستحب یا افضل ہو سکتی ہے, کسی کے لیے مباح ہو سکتی ہے,
کسی کے لیے مکروہ ہو سکتی ہے، حرام بھی ہو سکتی ہے۔ تو شادی کے مختلف حالات ہوتے ہیں، تو امام صاحب نے شادی کافی تاخیر سے کی ہے۔ اولاد، بیٹے اور بیٹیاں، چونکہ امام صاحب نے دو شادیاں کی ہیں اور دو لونڈیاں رکھی ہیں، ان چار خواتین سے امام احمد ابن حنبل کے یہاں 10 بچوں کی پیدائش ہوئی، ولادت ہوئی ہے، جن میں سے 8 لڑکے ہیں اور 2 لڑکیاں ہیں۔ پہلی بیوی کے تعلق سے لکھا جاتا ہے، ان کا نام عباسہ بنت الفضل، یہ خالص عرب قبیلے سے ان کا تعلق تھا، اور علماء کرام نے خاص طور سے ریمارک کیا ہے یہاں پر، امام احمد نے یہ بات خود کہی ہے، کہتے ہیں اقمت معها 30 سنہ، پہلی جو بیوی ہے ان کے ساتھ امام احمد بن حنبل نے 30 سال زندگی گزاری ہے۔ لیکن 30 سال زندگی گزارنے کے ساتھ ساتھ اہم بات کیا ہے، کہتے ہیں کہ لم اختلف معها بکلمت واحدت، کسی ایک لفظ کے ذریعے سے میں نے اپنی بیوی کے ساتھ اختلاف نہیں کیا، یا بیوی نے اختلاف نہیں کیا۔ تو شوہر اور بیوی کے درمیان تکرار و اختلاف کب ہوتا ہے؟ جب دونوں ایک دوسرے کو نہ سمجھتے ہو۔ اگر بیوی شوہر کو سمجھتی ہے تو شوہر کے ساتھ ٹکراؤ نہیں ہوگا، اور اگر شوہر بیوی کو سمجھتا ہے تو ایسی صورت میں شوہر کا بیوی کے ساتھ ٹکراؤ نہیں ہوگا۔ لیکن جہاں ایک دوسرے کو لوگ سمجھتے نہیں ہیں اور ایک دوسرے کو ادب احترام کی نگاہ سے نہیں دیکھتے ہیں، وہاں کیا ہوتا ہے؟ وہاں ٹکراؤ ہی نہیں، بلکہ بعض گھر، خاندان ان دو افراد کی وجہ سے جہنم زار ہو جاتے ہیں۔ خود یہ دو لوگ پریشان و حیران نہیں رہتے ہیں، بلکہ ان سے متعلق جتنے لوگ ہیں سارے کے سارے لوگ حیران و پریشان رہتے ہیں، اور خاص طور سے بسط احترام گزارش کرنا چاہوں گا علماء اکرام سے۔ علماء اکرام یہ دوسروں کے لیے آئیڈیل ہوتے ہیں، نمونہ ہے دوسروں کے لیے، اس لیے علماء امت کی اولین ذمہ داری ہے کہ ان کے گھر کے باہر کا جو ماحول ہے، گھر کے باہر کا جو ان کا لوگوں کے ساتھ اٹھنا اور بیٹھنا ہے، اگر وہ اچھا ہے اور بہتر ہے تو ان کے گھر کے اندر اپنے گھر والوں کے ساتھ اور خاص طور سے اپنی گھر والی کے ساتھ ان کا برتاؤ، ان کا سلوک، باہر والوں کے ساتھ برتاؤ اور سلوک سے کہیں اچھا، کہیں بہتر ہونا چاہیے۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہے، آپ نے اپنی زندگی سے یہ سبق دیا ہے، اپنی مشہور حدیث ہے، خیرکم خیرکم لأہلہی، تم میں بہترین انسان ہو جو اپنے گھر والوں کے لیے سب سے اچھا ہو، وانا خیرکم لأہلی، اور میں تم میں اپنے گھر والوں، تمہارے مقابلے میں اپنے گھر والوں کے لیے میں سب سے اچھا ہوں۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت ہے، اور ہدایت ہی نہیں بلکہ آپ نے ایسا کر کے بھی دکھایا ہے۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے، اور انتہائی افسوس کے ساتھ میں کہنا چاہوں گا کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر کسی شخص نے ہمارے نکاح میں کوئی خاتون دے دی ہے تو گویا کہ ہمارے ہاتھ میں بیوی کو برا بھلا کہنے کا، گالیاں دینے کا، بیوی کے ماں باپ کو گالیاں دینے کا، بیوی کے خاندان والوں کو گالیاں دینے کا، اور یہاں تک کہ بیوی جس گاؤں شہر سے تعلق رکھتی ہے اس سارے شہر والوں کو گالیاں دینے کا گویا کہ ہمارے پاس سرٹیفکیٹ آ گیا ہے۔ یہ خاص لوگوں کا حال یہ ہے، تو آپ تصور کیجئے کہ عام لوگوں کا حال کیا ہوگا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص الفاظ میں اس کی ممانعت فرمائی، یہ صحیح ہے کہ بیوی کو تادیب کرنے کا
یا ہلکی پھلکی سزا دینے کا حق ہے آپ کو دیا ہے شریعت نے، لیکن گالیاں دینے کا، گالیاں دینے کی اجازت شریعت نے کسی کو نہیں دی. شوہر کو بھی بیوی کا احترام کرنا چاہیے اور بیوی کو بھی شوہر کا احترام کرنا چاہیے، تب گھر کے اندر اختلاف اور انتشار نہ کے برابر ہوتا ہے یا کم ہوتا ہے. اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنی زندگی کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں. زندگی کا جو ماڈل ہمارا گھر سے باہر ہے، دوسرے لوگوں کے ساتھ ہے، اچھا دکھلانے کی کوشش کرتے ہیں، بالکل وہی ماڈل یا اس سے اچھا ماڈل ہمارا گھر کے اندر بھی ہونا چاہیے، گھر کے افراد کے ساتھ بھی ہمارا سلوک اچھا ہونا چاہیے. یہ وجہ تھی امام احمد کی کہ اختلاف نہیں ہوا ان کی بیوی کے ساتھ. اور کسی کی سوال حیات میں جو چیز ذکر کی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ پیدائش کہاں ہوئی ہے اور کب ہوئی ہے. امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی پیدائش ربیع الاول کے مہینے میں ہوئی ہے. اس سے پہلے والا جو مہینہ گزرا ہے ربیع الاول کا مہینہ ہے، اس میں آپ کی پیدائش ہوئی ہے سن 164 ہجری میں. اور کہاں ہوئی ہے؟ بغداد میں آپ کی پیدائش ہوئی ہے. کیسے حالات میں ہوئی ہے؟ لکھا ہے لکھنے والوں نے وکانت امہ حاملا بہ لما وصلت الی مدینۃ السلام. ان کی والدہ محترمہ حمل سے تھی، جس وقت مدینۃ السلام بغداد کا نام ہے بغداد پہنچی ہے ان کی والدہ، اس وقت حمل سے تھی. تو یتیمے کی حالت میں اس بزرگ ہستی اور شخصیت کی تربیت یا پرورش ہوئی ہے. یتیم تھا یہ شخص، اور ماں کا ایسے شخص کی زندگی میں بہت اہم کردار ہوتا ہے. آج ہم اس امام کو اس منبر سے ذکر کر رہے ہیں، اور سینکڑوں کتابیں ایسی ہیں جس میں شخصیت کا اچھے الفاظ میں تذکرہ کیا گیا ہے. اتنی بڑی شخصیت کو بنانے میں، سنوارنے میں اور اس مرحلے تک پہنچانے میں کس کا اہم کردار تھا؟ اس کی والدہ کا اہم کردار تھا. ماں اگر ٹھیک ہو اور اس کی تربیت ٹھیک ہو تو ایسی صورت میں اولاد بھی ٹھیک ہوتی ہے، درست ہوگی. لیکن اگر ماں ٹھیک نہیں ہے، درست نہیں ہے، تو ایسی صورت میں اس کی اولاد بھی درست اور ٹھیک نہیں ہوگی. تو ماں کا ایک اہم کردار ہوتا ہے بچوں کی تربیت، ان کی پرورش میں، اور خاص طور سے اس صورت میں جبکہ باپ کی جوانی کی حالت میں وفات ہو جائے. تو عورت کے اوپر بہت بڑی ذمہ داری آئی ہوتی ہے. ایک تو اس کو زندگی گزارنے کے لیے کچھ چاہیے، کیسے زندگی گزرے گی، اور دوسری بات یہ ہے کہ بچے کو آپ کس سمت میں لے جانا چاہتی ہے، اسے کیا سکھانا چاہتی ہے، اسے کیا بنانا چاہتی ہے. آئیے میں یہ بھی ذکر کر دوں کہ ماں نے اور اس بچے نے کیسی زندگی گزاری ہے. لکھا ہے ان امہ کانت تعمل فی الخیاطۃ، ماں کپڑے سینے کا کام کرتی تھی. کپڑے سی کر جو اجرت ملتی تھی اس اجرت کے ذریعے سے گھر چلایا کرتی تھی، بچے کی تعلیم پر خرچ کرتی تھی. اور بچہ کیا کرتا تھا؟ وکان احمد بالاضافۃ الى تعلمہ کان یعمل فی لقط الحب فی المزارع. اور یہ بچہ مکتب میں، مدرسے میں پڑھنے کے ساتھ ساتھ مزدوری بھی کیا کرتا تھا. ہمارے وہ طلبا غور فرمائیں جن کو ان کے والدین نے صرف علم حاصل کرنے کے لیے فارغ کر دیا ہے کہ تمہیں نہ مزدوری کرنی ہے، تمہیں نہ کام کرنا ہے، اور کوئی چیز تمہیں نہیں کرنی ہے، صرف پڑھنا ہے، لیکن اس کے باوجود پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہے، وقت ضائع کر رہے ہیں، وقت نکل جاتا ہے. وہ بچے غور فرمائیں، امام احمد پڑھنے کے ساتھ ساتھ اناج اور غلہ کھیتوں میں کاٹنے کے وقت جو گر جاتا ہے اس کو چننے کا کام کرتے تھے، مزدوری کیا کرتے تھے. تو گویا کہ دو کام تھے امام احمد بن حنبل کے اس بچے کے، ایک تو مزدوری کرنا
اور دوسری یہ کہ شیخ کی مجلس میں جا کر علم حاصل کرنا. تو یہ ماں کا کردار تھا. آئیے مائیں کیا کہہ سکتی ہے. امام احمد ابن حنبل کی مائیں تربیت کی اتنے بڑے امام ہو گئے. یہی معاملہ یہی حادثہ امام شافعی کے ساتھ بھی پیش آیا. ان کی مائیں تربیت کی تو اتنے بڑے امام بن گئے. امام شافعی کے والد کا بھی انتقال ہو گیا تھا. بچے کی عمر 2 سال تھی. فلسطین سے ہجرت کر کے مکہ آئی اور مکہ میں بچے کو پڑھنے کے لیے بھیجا. مدرسے کے اندر ہجرت کر کے فلسطین سے مکہ آئی. چونکہ مکہ اس وقت جو ہے علم کا گھر تھا لوگوں کے لیے. بہت بڑے بڑے علماء کرام مکہ مکرمہ میں موجود تھے. اتنا لمبا سفر طے کر کے یہاں پر آئی اور انہوں نے بچے کو علم حاصل کرنے میں لگایا ہے. اور اسی سلسلے میں ایک اور امام ہے سفیان ابن سعید الثوری. ان کو جو 4 فقہ کے بڑے بڑے امام ہیں انہیں میں شامل کر کے ان کو 5واں امام کہا جاتا ہے. اتنی بڑی شخصیت ہے. ان کی شخصیت میں بھی ان کی ماں کا اہم کردار ہے. جس طریقے سے امام شافعی کی شخصیت بنانے میں ان کی والدہ کا ہاتھ ہے, اسی طریقے سے امام سفیان ابن سعید الثوری کی شخصیت میں بھی ان کی ماں کا ہاتھ ہے. امام صاحب کہتے ہیں میری ماں کہا کرتی تھی یا بولے تعلم العلم. ماں بیٹے سے کہتی تھی کہ علم حاصل کرو. وانا اکسی کا بمغزلی حاضر. اور کہا کہ میں تمہارے لیے میں چرخہ چلاتی ہوں, میں سوت کاٹتی ہوں, یہ تمہارے خرچے کے لیے اتنا کافی ہے. تو سوت کاٹ کاٹ کر چرخہ چلا چلا کر ماؤں نے اپنے بچوں کو کیا کیا ہے, تعلیم دلائی ہے. یہ اس امت کی اولین مائیں تھی. لیکن کیا آج ہمارے گھروں میں ایسا ہی ہو رہا ہے؟ امام شافعی کے تعلق سے لکھا ہے ان کی ماں نے جو گرا ہوا گھر تھا اس کی لکڑیاں اس کا ساز و سامان بیچ کر امام شافعی کی تعلیم پر لگا دیا. گھر کا جو بچا بچا سامان تھا اس کو بیچ دیا اور بچے کی تعلیم پر اس کو خرچ کر دیا. امام شافعی کی ماں نے یہ کیا ہے. سفیان ابن سعید سوری کی ماں کہتی ہے کہ میں سوت کاٹ کر تمہاری پڑھائی کا خرچ اٹھاؤں گی. لیکن ہمارا حال تو یہ, ہمارے گھر کی مائیں صرف کھانے میں لگی رہتی ہے. ہم ہمارا گھر کھانے کی خواہش میں لگا رہتا ہے. میں نے اس سے پہلے بھی شاید یہاں سے بات ذکر کی ہے اور آج بھی یقین کرتا ہوں, میں ذاتی طور سے ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جن کے بچوں نے روزانہ قورمہ اور بریانی کھانے کے چکر میں تعلیم چھوڑ دی ہے. آوارہ ہو گئے, اوباس ہو گئے. ان کے خلاف آپ کا جو پولیس اسٹیشن ہے دسیوں شکایات درج ہے بچوں کے خلاف. اس لیے انہوں نے تعلیم چھوڑ دی, ان کی فیس جمع نہیں ہوئی. فیس کیوں نہیں جمع ہوئی؟ اس لیے کہ ہمیں روزانہ قورمہ اور بریانی کھانا ہے, ہمارے پاس فیس کے لیے پیسے نہیں ہے. یہ ہمارا حال ہے. یہ وہ مائیں ہیں جنہوں نے بھوکے رہ کر اور اپنا بنیادی ساز و سامان بیچ کر اپنے بچوں کو تعلیم دلائی ہے اور پڑھائے ہے. اور اسی کا نتیجہ ہے کہ آج ہم ایسے لوگوں کو یہاں سے یاد کر رہے ہیں. آئیے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا میں نے کبھی تفصیل سے ذکر کیا تھا, ان کی ماں کا تعلق بھی یہی ذکر کر دوں. امام مالک کہتے ہیں اپنی ماں کے سلسلے میں کانت امی تلبسنی الثیاب وتحممنی. میری ماں مجھے کپڑے پہنایا کرتی تھی اور میرے سر پر پگڑی پہنایا کرتی تھی. کس لیے؟ اس لیے کہ علماء اکرام کی مجلس میں جا رہا ہے. تو کسی عالم دین کی مجلس میں جانے کے لیے ویسا لباس بھی ہونا چاہیے. تو بچے کو کپڑے پہنا کر اور پگڑی پہنا کر ان کی ماں کیا کہا کرتی تھی؟ کہتے وانا سبھی اور میں چھوٹا سا تھا. وَتُوَجِّهُنِي إِلَى رَبِيَّةَ ابن ابی عبد الرحمن. اور میری والدہ محترمہ مجھے ربیعہ ابن
ابو عبد الرحمن کے پاس بھیجتی تھی. ربیعہ جو اس وقت مدینے کے بہت بڑے عالم تھے ان کے پاس ان کی والدہ تیار کر کے بچے کو بھیجا کرتی تھی. تو یہ مقام تھا ان ائمہ کی ماؤں کا. ماؤں کا اگرچہ ہم تذکرہ نہیں کرتے ہیں لیکن صرف ڈرتے ہیں کہ امام شافعی، امام احمد، امام مالک، امام ابو حنیفہ، لیکن ان کے پیچھے ان لوگوں کا ہاتھ تھا ان کی شخصیت بنانے میں. آج ہم تو ان کو یاد نہیں کرتے ہیں. تو یہ نتیجہ ہوتا ہے کہ عربی کے اندر ایک مثل کہی جاتی ہے ورا کل رجل عظیم امرات. جتنے بھی بڑے بڑے لوگ آپ کو نظر آئیں گے جنہوں نے تاریخ لکھی ہے، جن کی زندگی، جن کے حالات، جن کے واقعات آج ہم ذکر کرتے ہیں، ان کی زندگی کو بنانے میں کسی نہ کسی خاتون یا عورت کا ضرور ہاتھ رہا ہے. اور یہ اس امت کی نیک اور صالح مائیں ہیں جنہوں نے اتنی بڑی بڑی شخصیات کو سنوارا ہے، ان کو تعلیم دلائی ہے اور ان کو درست کیا ہے، ان کی صحیح انداز میں تربیت اور پرورش کی ہے، جس کے نتیجے میں اس مقام اور مرتبے کو پہنچے ہیں. اس لیے خواتین سے بھی میری گزارش ہوگی، اگر یہاں موجود ہے وہ بھی اپنے بچوں کو صحیح سمت پر لگائے، صحیح راستے پر لگائے. اور خاص طور سے موجودہ حالات کے اندر جبکہ مسلمانوں کو تعلیم کی ہر میدان میں سخت سے سخت ضرورت ہے، چاہے وہ دینی میدان ہو یا دنیاوی میدان ہو، جو بھی علوم و فنون ہو، ہماری ماؤں کی اولین ذمہ داری ہے کہ اپنے بچوں کے دل و دماغ میں ایمان پیدا کرے اور اس خطرناک فکر کو دماغ سے خرچ کر دیکھ دیں کہ نوکری نہیں ملتی ہے تو ہم پڑھ کر کیا کریں گے. ہمیں شاید اسی چیز نے برباد کیا ہوا ہے کہ نوکری نہیں ملتی ہے تو وہ پڑھنا ہی نہیں ہے. تعلیم کا مقصد صرف نوکری نہیں ہوا کرتا ہے. کتنے لوگوں نے نوکری کی ہے؟ امام صاحبی نے نوکری کی ہوگی، امام احمد بن حنبل نے نوکری کی ہے، اور کتنے بڑے بڑے لوگ ہیں، کتنے لوگوں نے نوکری کی ہے؟ تو تعلیم کا مقصد نوکری نہیں ہے، ایک انسان کو شریف انسان بنانا مقصود ہے. تعلیم آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ نیم انسان ہیں، حیوان کے درجے آپ درجہ رکھتے ہیں اگر آپ کے پاس علم نہیں ہے، تعلیم نہیں ہے. تو یہ فکر و سوچ مسلمانوں کو اپنے گناہ سے نکال دینی چاہیے کہ اگر نوکری نہیں ملتی ہے تو ہم تعلیم بھی حاصل نہیں کریں گے یا پڑھیں گے نہیں. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ان بزرگ ہستیوں کی زندگی سے کچھ سیکھنے کا جذبہ عطا فرمائے، عبرت اور نصیحت حاصل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، اور ہماری خواتین کو بھی، جن خواتین کا میں نے تذکرہ کیا ہے، ان خواتین کو اپنے سامنے رکھتے ہوئے اپنے نونہالوں کی، اپنے بچوں کی تربیت، ان کی پرورش صحیح پرورش کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ زندگی رہے تو پھر اسی سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.